इमरान नियाजी ने घड़ी बेच के पाकिस्तान की इज्जत को खाक में मिला दिया। तोहफे बेचकर दोस्त ममालिक की मोहब्बत का जनाजा निकाला गया। तोहफा तो तोहफा होता है, ये वज़ीर आज़म को नहीं मुल्क के अवाम को मिलता है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का डेरा इस्माइल खान ने तकरीब से खिताब। जनूबी खैबर पख्तूनख्वा के लिए तरक्याती मंसूबों का संग बुनियाद रख दिया। कहा, खैबर पख्तूनख्वा में तरक्याती मंसूबों का आगाज मुल्क की तरक्की और खुशहाली की बुनियाद है। तहरीक इंसाफ के अरकान असम्बली 50 करोड़ रुपए माहाना तनख्वाहें ले रहे हैं। उनका लीडर भी ऐसा और अरकान असम्बली भी वैसे हैं। उनके इस्तीफे मंजूर करके उन्हें ट्रक की बत्ती के पीछे लगाए रखो। इमरान खान किसी का वफादार नहीं, जिसने उसको खिलाया उसी ने उसे का हाथ काटा। ख्वाजा आसिफ का ख्वाजा रफीक की बरसी से खिताब, मौजूदा सूरत हाल की जिम्मेदार शर्फिया को ठहरा दिया। इमरान खान को लाने वाले जानते थे कि ये अहल नहीं। अब इमरान खान फिर इस्टेब्लिशमेंट से मिलते कर रहे हैं, मुझे लाओ और तख्त पर बैठा दो। वफाकी वज़ीर ख़ारजा साद रफ़ीक की साबिक़ वज़ीर आज़म पर तनकीद। बोले, इमरान खान पाकिस्तान को दिवालियापन के किनारे पर छोड़ गया था, अब सियासतदानों पर जिम्मेदारी 100% पड़ गई है। अगलों ने साबित कर दिया कि हम गैर सियासी हैं। खान साहब जमहूरियत और सियासत की रेड लाइन क्रॉस ना करें। जनरल बाजवा और उनकी टीम ने सेनेट में और इलेक्शन में पीटीआई की मदद की। सदर मुमलिकत आरिफ अलवी का इंकशाफ। तकरीब से खिताब में कहा कि ऑडियोज और वीडियोस खेल के हवाले से नए आर्मी चीफ से बात की। मुझे हैरत है कि ये सिलसिला क्यों जारी है। किसी भी अखलाकी लिहाज से ये सिलसिला जारी नहीं रहना चाहिए। आर्मी चीफ के साथ मुसल्लह अफवाज की गैर जानदारियत पर भी बात की। ताखीर से ही, लेकिन आरिफ अलवी ने भी एतराफ़ कर लिया। इमरान खान सिलेक्टेड थे। वफाकी वज़ीर शीरी रहमान कहती हैं कि आरिफ अलवी का बयान इमरान खान के खिलाफ चार्जशीट है। इमरान खान आज साबिक़ आर्मी चीफ के खिलाफ साजिश का इल्ज़ाम लगा रहे हैं। उनके सदर कह रहे हैं कि साबिक़ आर्मी चीफ ने ही सेनेट और आम इंतखाबात में उनकी मदद की। पीटीआई को इस पर वजाहत देनी चाहिए। पंजाब असम्बली में 11 जनवरी से पहले इत्माद का वोट हासिल कर लेंगे। मार्च अप्रैल में इंतखाबात होंगे। तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा फवाद चौधरी का दावा। कहा कि 8 महीने में मुल्क की माशियत तबाह हो गई। इदारे मुल्क की सूरत हाल देखते हुए जिम्मेदाराना किरदार अदा करें। 8 माह पहले पाकिस्तान सियाहत और आज दहशत गर्दी की वजह से पहचाना जा रहा है। हमने वर्किंग ग्रुप बनाए। इकॉनमी इंसानी हकूक के हवाले से वाइट पेपर भी जारी करेंगे। मुझे इलेक्शन होते नजर नहीं आ रहे। मुस्लिम लीग नून ने पंजाब के सीनियर रहनुमा मलिक अहमद खान कहते हैं कि वज़ीर आला पंजाब परवेज इलाही पे लाजिम है वो इत्माद का वोट लें। हमारी वाज़िया पोजीशन है, असम्बली तहलील ना हो। गवर्नर पंजाब अलीगो रहमान ने आइन के तहत वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही को इत्माद का वोट लेने का कहा है। पंजाब और सिंध में मुतासरीन सैलाब की अब तक मुकम्मल बहाली नहीं हुई। मुल्क में कानून की बालादस्ती नागुज़ीर है। इसके बगैर अहम टास्क हासिल नहीं किए जा सकते। चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान की जमान पार्क में पंजाब पुलिस के साबिक आईजी से मुलाकात में गुफ्तगू में कहा कि पुलिस रिफॉर्मर्स और क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम में बेहतरी के लिए इस्लाहात की जरूरत है। कानून की बालादस्ती मुआशी सरगर्मियाँ और सरमायाकारी के लिए बहुत जरूरी है।
عمران خان نفرت اور انتشار کی سیاست کر رہے ہیں. نفرت اور اتحاد پسندی کا رویہ انتہائی خطرناک ہے. ان کی اکثر باتیں حقائق کے منافی ہوتی ہیں. سینئر رہنما پیپلز پارٹی قمر زمان نے عمران خان پر تنقید کے تیر برسا دیے. کہا پی ٹی آئی دور حکومت میں پاکستان کے خارجہ تعلقات بری طرح متاثر ہوئے. عمران خان نے دوست ممالک کو ناراض کیا. اپریل مئی میں الیکشن نہ ہوئے تو ملک کے معاشی حالات مزید خراب ہو جائیں گے. شیخ رشید کہتے ہیں کہ ملک میں زر مبادلہ کے ذخائر صرف 6 ارب ڈالر رہ گئے. آئی ایم ایف کی چھتری بھی موجود نہیں. ملک میں دہشت گردی کی لہر ہے. آٹے کی قیمتیں بھی دگنا ہو چکی ہیں لیکن پھر بھی سناٹا ہے. اللہ رحم کرے. سیاست اور معاشیت دونوں تباہ ہیں. سارے ہتھ کنڈے عمران خان کا راستہ روکنے کے لیے ہیں. پی ٹی آئی ملک کی مقبول جماعت ہے. اس کے لیڈر پر قاتلانہ حملہ ہوا. عمران خان پر حملہ کرنے والوں کو باقاعدہ تربیت دی گئی. رہنما پی ٹی آئی عمر سرفراز چیمہ کا دعویٰ. کہا کہ پاکستان میں طاقتور لیڈر پر سازش کے ذریعے حملوں کی تاریخ ہے. جے آئی ٹی کی جانب سے نون لیگی رہنماؤں کو بار بار طلب کیا گیا. مذہبی جنونی شخص ثابت کیا جا رہا تھا. یہ بھی کلیئر ہو گیا کہ انکوائری چل رہی ہے. جیسے ہی رپورٹ آئے گی سامنے لائیں گے. امریکہ میں برفانی طوفان کی تباہ کاریاں جاری. ہلاکتوں کی تعداد 31 ہو گئی. غیر ملکی خبر ایجنسی کے مطابق امریکہ میں 2 لاکھ سے زائد شہری تاحال بجلی سے محروم. 10,000 سے زائد پروازیں منسوخ ہیں اور ہزاروں تاخیر کا شکار ہیں. نیو یارک کے شہر بفولو شہر میں صورتحال تشویشناک. امریکی ریاست مونٹانا میں درجہ حرارت -45 ڈگری تک گر گیا. پاکستان بامقابلہ نیوزی لینڈ. قومی کرکٹ کی بیٹنگ لائن ایک بار پھر فلاپ. کراچی ٹیسٹ کے پہلے روز کے ابتدائی میچ میں شاہینوں کی مسلسل وکٹیں گرتی رہی. کپتان بابر اعظم 4 سال بعد ٹیسٹ کرکٹ میں واپسی کرنے والے سابق کپتان سرفراز احمد نے ٹیم کو مشکل سے بچا لیا. پاکستان نے نیوزی لینڈ کے خلاف پہلی اننگز میں 5 وکٹوں کے نقصان پہ 317 رنز بنا لیے. سرفراز 86 رنز بنا کر آؤٹ. بابر 161 رنز بنا کر موجود. حکومت نے بھارت جانے سے منع کیا تو نہیں جائیں گے. پی سی بی مینجمنٹ بورڈ کے سربراہ نظم سیٹھی کی میڈیا سے گفتگو. کہا میرے بارے میں غلط اعداد و شمار پی سی بی ویب سائٹ پر جاری کیے گئے. اسٹیڈیمز کے نام تبدیل کرنے کے حق میں نہیں ہوں. 8-10 کروڑ کے لیے نیشنل اسٹیڈیم کا نام تبدیل کیا گیا. مینجمنٹ کمیٹی کے پاس معاملہ چلانے کے مکمل اختیارات ہیں. اصل ہدف 2014 کے آئین کو بحال کرنا ہے. نظم سیٹھی چودراہٹ کے لیے بورڈ میں آئے ہیں. ان کا کرکٹ سے کوئی لینا دینا نہیں. سابق چیئرمین پاکستان کرکٹ بورڈ رمیز راجہ کی تنقید. کہا مجھے مبارکباد دیں. نظم سیٹھی کو لانے کے لیے پورا آئین ہی بدل ڈالا. صرف پاکستان میں سیاسی بھرتی کے لیے آئین بدلا جاتا ہے. پاکستان کرکٹ میں لوگ باہر سے آ کر حملہ آور ہوتے ہیں. نظم سیٹھی کو کرکٹ سے لینا دینا کچھ نہیں. نہ کبھی بیٹ پکڑا. اور ملک بھر میں سردی کی شدید لہر برقرار. توبہ اچکزئی میں موسم سرما کی پہلی برف باری. خان مہترزئی اور خانوزئی کے پہاڑوں پر بھی برف پڑ گئی. چمن میں درجہ حرارت -3 سینٹی گریڈ تک ریکارڈ. علاقے میں بجلی کی سپلائی بھی منقطع. اسکردو میں -12 ڈگری کے ساتھ ملک کا سرد ترین علاقہ بن گیا. پنجاب، خیبر پختونخوا اور سندھ کے مختلف علاقوں میں دھند کی لپیٹ میں. کہیں حد نگاہ 0 تو کہیں بالکل کم رہ جانے کے باعث ٹریفک حادثات ہوئے.
अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं कोहिनूर न्यूज़ और मैं हूं ज़की अरशाद। हेडलाइंस आपने जानी, न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त के इतना ही। मज़ीद खबरें होंगी एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें। सबसे पहले आपको बताएं, वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि इमरान नियाजी ने घड़ी बेचकर पाकिस्तान की इज्जत को खाक में मिला दिया। तोहफे बेचकर दोस्त ममालिक की मोहब्बत का जनाजा निकाला गया। डेरा इस्माइल खान में तकरीब से खिताब करते हुए वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि तोहफा तो तोहफा होता है, ये वज़ीर-ए-आज़म को नहीं मुल्क की आवाम को मिलता है। सैलाब के दौरान खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नेंस की गलतियां सब ने देखी। खैबर पख्तूनख्वा में तरक्याती मनसूबों का आगाज मुल्क की तरक्की और खुशहाली की बुनियाद है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ डेरा इस्माइल खान के दौरे पर हैं। इस मौके पर उन्होंने जनूबी खैबर पख्तूनख्वा के लिए तरक्याती मनसूबों का संगे बुनियाद भी रख दिया। वज़ीर-ए-आज़म को मनसूबों से मुतल्लिक ब्रीफिंग भी दी गई। खैबर पख्तूनख्वा के गवर्नर हाजी गुलाम अली, वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब, वज़ीर मनसूबाबंदी एहसन इकबाल भी वज़ीर-ए-आज़म के साथ हैं। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा है कि तरीक़े इंसाफ के अरकान असम्बली 50 करोड़ पे माहाना तनख्वाहें ले रहे हैं। उनका लीडर भी ऐसा और अरकान असम्बली भी वैसे हैं। उनके इस्तीफे मंजूर करके उन्हें ट्रक की बत्ती के पीछे लगाए रखो। ये शख्स कोई काम अपनी जेब से नहीं करता, लोगों की जेब से करता है। ये शख्स सियाना नहीं, चवल है। उनके इतने स्कैंडल हैं कि बंदा भूल जाता है। यहाँ पे आपको बताएं कि वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा है कि तरीक़े इंसाफ के अरकान असम्बली 50 करोड़ पे माहाना तनख्वाहें ले रहे हैं। उनका लीडर भी ऐसा और अरकान असम्बली भी वैसे हैं। उनके इस्तीफे मंजूर करके उन्हें ट्रक की बत्ती के पीछे लगाए रखो। ये शख्स कोई काम अपनी जेब से नहीं करता, लोगों की जेब से करता है। ये शख्स सियाना नहीं, चवल है। उनके इतने स्कैंडल हैं कि बंदा भूल जाता है। यहाँ पे आपको बता रहे हैं वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा है कि तरीक़े इंसाफ के अरकान असम्बली 50 करोड़ पे माहाना तनख्वाहें ले रहे हैं। उनका लीडर भी ऐसा और अरकान असम्बली भी वैसे हैं। उनके इस्तीफे मंजूर करके उन्हें ट्रक की बत्ती के पीछे लगाए रखो। ये शख्स कोई काम अपनी जेब से नहीं करता, लोगों की जेब से करता है। ये शख्स सियाना नहीं है। उनके इतने स्कैंडल हैं कि बंदा भूल जाता है। यहाँ पे आपको बताएं कि ख्वाजा रफीक की बरसी पर तकरीब से खिताब करते हुए ख्वाजा आसिफ ने कहा कहना था कि शर्फिया की कोताहियों, जाती मुफादत की वजह से अवाम पस्ती की तरफ गई। ज़कात के पैसों को सियासत में इस्तेमाल किया गया। और अब आपको बताएं कि सीनियर रहनुमा मुस्लिम लीग नून ख्वाजा साद रफीक ने कहा है कि इमरान खान को लाने वाले भी जानते थे कि ये अहल नहीं है। अब इमरान खान फिर एस्टेब्लिशमेंट से मिन्नतें कर रहे हैं कि मुझे लाओ और तख्त पे बैठा दो। वफाकी वजीर रेलवे हवाबाज सीनियर रहनुमा मुस्लिम लीग नून ख्वाजा साद रफीक ने ख्वाजा रफीक शहीद के 50वें यौम शहादत पर मुनक्कद सेमिनार से खिताब करते हुए कहा कि 22 करोड़ के मुल्क को तमाशा बनाया हुआ है। इमरान खान पाकिस्तान को दिवालियापन के किनारे पर छोड़ के गया था। इलेक्शन के जरिए क़यादतों के फैसले किए जाएं। वफाकी वजीर रेलवे ने कहा कि मुल्क को कौम का फैसला हमने करना था, जो अवाम के दरमियान रहते थे, लेकिन फैसले कहीं और हो रहे थे। जिन्होंने मुल्क को बनाया और संवारा उन्हें गद्दार बनाकर पेश किया गया, हमें चोर बनाकर पेश किया गया। क्या मुल्क के लिए कुर्बानियां देने वाले मुल्क से गद्दारी का सोच भी सकते हैं? साद रफीक ने मजीद कहा कि बड़ी खुशबख्ती है कि एक इत्तेहादी हुकूमत बनी है। अब सियासतदानों पर जिम्मेदारी 100% पड़ गई है। अगलों ने साबित कर दिया कि हम गैर सियासी हैं। खान साहब जमहूरियत और सियासत की रेड लाइन क्रॉस ना करें। खान साहब आना है तो आपने हमारे पास ही है, लेकिन आएंगे, आप टकराएंगे। लेगी रहनुमा ने कहा कि इमरान खान साहब, आप कहते हैं कि किसी के ऐब जोई नहीं करनी चाहिए। आपको अब याद आया है कि बेटी को बाप के सामने पकड़ते थे। आप कहते हैं कि कमर जवेद बाजवा अकेला जिम्मेदार था। नवाज शरीफ को साजिश के तहत नाअहल किया गया। सदर मुल्कत आरिफ अलवी ने इंकशाफ किया है कि रिटायर जनरल बाजवा और उनकी टीम सेनेट में इमरान खान की मदद की और उन्होंने इलेक्शन में भी पीटीआई की मदद की। अपने एजाज में दिए गए एक इशाइये से खिताब करते हुए सदर आरिफ अलवी ने कहा कि उन्होंने ऑडियोज और वीडियोज के खेल के हवाले से नए आर्मी चीफ से बात की है। मुझे हैरत है कि यह सिलसिला क्यों जारी है।
کسی بھی اخلاقی لحاظ سے یہ سلسلہ جاری نہیں رہنا چاہیے۔ صدر نے کہا کہ انہوں نے آرمی چیف کے ساتھ مسلح افواج کی غیر جانبداریت پر بھی بات کی۔ وفاقی وزیر ماحولیات شیری رحمان نے کہا ہے کہ تاخیر سے ہی لیکن عارف الوی نے بھی اعتراف کر لیا کہ عمران خان سلیکٹڈ تھے۔ ایک بیان میں شیری رحمان نے کہا کہ عارف الوی کا بیان عمران خان کے خلاف چارج شیٹ ہے۔ عمران خان آج کل سابق آرمی چیف پر حکومت کے خلاف سازش کا الزام لگا رہے ہیں اور ان کو صدر کہہ رہے ہیں کہ سابق آرمی چیف نے ہی سینٹ اور عام انتخابات میں ان کی مدد کی۔ وفاقی وزیر نے کہا کہ تاخیر سے ہی لیکن عارف الوی نے بھی اعتراف کر لیا ہے کہ عمران خان سلیکٹڈ تھے۔ پی ٹی آئی کو اس پر وضاحت دینی چاہیے۔ بلاول بھٹو پہلے دن ہی اسمبلی فلور پر کہتے تھے کہ یہ سلیکٹڈ وزیر اعظم ہیں۔ شیری رحمان کا کہنا تھا کہ عمران خان ایک طرف اسٹیبلشمنٹ پر الزام تراشی کر رہے ہیں اور دوسری طرف انہی سیاسی انتظامی کردار ادا کرنے کا بھی کہہ رہے ہیں۔ وہ اداروں کو سیاسی اور انتظامی معاملات میں مداخلت پہ اکسا رہے ہیں۔ انہیں چاہیے کہ اداروں کو اپنے سیاسی بیانیے کا حصہ بنانے سے گریز کریں۔ پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما اور سابق وفاقی وزیر فواد چودھری نے کہا ہے کہ پنجاب اسمبلی میں 11 جنوری سے پہلے اعتماد کا ووٹ حاصل کر لیں گے۔ مارچ اپریل میں انتخابات ہوں گے۔ 8 مہینے میں ملک کی معیشت تباہ ہو گئی۔ ادارے ملکی صورتحال دیکھتے ہوئے ذمہ داری کا کردار ادا کریں۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے فواد چودھری کا کہنا تھا کہ 8 ماہ پہلے پاکستان سیاحت اور آج دہشت گردی کی وجہ سے پہچانا جا رہا ہے۔ سابق وفاقی وزیر نے کہا کہ آپریشن رجیم چینج کی وجہ سے یہ حالات پیدا ہوئے۔ ان کو نظر آ رہا ہے کہ یہ الیکشن نہیں جیت سکتے، اس لیے الیکشن کرائیں گے۔ پاکستان میں الیکشن کرانے کے لیے اداروں اور سیاسی قوتوں کو اپنا کردار ادا کرنا ہوگا۔ ملک میں دہشت گردی کی بلا واپس آ رہی ہے۔ کل بلوچستان میں 8 دھماکے ہوئے۔ ہم نے ورکنگ گروپ بنائے ہیں۔ اکانومی انسانی حقوق کے حوالے سے وائٹ پیپر بھی جاری کریں گے۔ فواد چودھری نے بتایا کہ آج پنجاب کی سینئر لیڈرشپ کے ساتھ میٹنگ ہوئی۔ پی ٹی آئی کی صوبائی پارلیمانی میٹنگ کا شیڈول طے ہو گیا ہے۔ 187 ممبران اس میٹنگ میں شریک ہوں گے۔ 11 جنوری سے پہلے ہم اعتماد کا ووٹ حاصل کر لیں گے۔ مارچ اپریل انتخابات کے مہینے میں ہوں گے۔ یہاں پہ آپ کو بتائیں کہ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے فواد چودھری کا کہنا تھا کہ 8 ماہ پہلے پاکستان سیاحت اور آج دہشت گردی کی وجہ سے پہچانا جا رہا ہے۔ سابق وفاقی وزیر نے کہا کہ آپریشن رجیم چینج کی وجہ سے یہ حالات پیدا ہوئے۔ ان کو نظر آ رہا ہے کہ یہ الیکشن نہیں جیت سکتے، اس لیے الیکشن کروائیں گے۔ پاکستان میں الیکشن کرانے کے لیے اداروں اور سیاسی قوتوں کو اپنا کردار ادا کرنا ہوگا۔ ملک میں دہشت گردی کی بلا واپس آ رہی ہے۔ کل بلوچستان میں 8 دھماکے ہوئے۔ ہم نے ورکنگ گروپ بنائے ہیں۔ اکانومی انسانی حقوق کے حوالے سے وائٹ پیپر بھی جاری کریں گے۔ فواد چودھری نے بتایا کہ آج پنجاب کی سینئر لیڈرشپ کے ساتھ میٹنگ ہوئی۔ پی ٹی آئی کی صوبائی پارلیمانی میٹنگ کا شیڈول طے ہو گیا ہے۔ 187 ممبران اس میٹنگ میں شریک ہوں گے۔ 11 جنوری سے بہت پہلے ہم نے اعتماد کا ووٹ حاصل کر لینا ہے۔ مارچ اپریل انتخابات کے مہینے ہوں گے۔ مسلم لیگ نون پنجاب کے سینئر رہنما ملک احمد خان نے کہا ہے کہ مجھے الیکشن ہوتے نظر نہیں آ رہے۔ نون لیگی رہنما کا کہنا ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی پر لازم ہے کہ وہ اعتماد کا ووٹ لیں۔ ہماری واضح پوزیشن ہے کہ اسمبلی تحلیل نہ ہو۔ ان کا مزید کہنا ہے کہ گورنر پنجاب علیگ الرحمان نے آئین کے تحت وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی کو اعتماد کا ووٹ لینے کا کہا ہے۔ ملک احمد خان کا یہ بھی کہنا ہے کہ پنجاب اور سندھ میں متاثرین سیلاب کی اب تک مکمل بحالی نہیں ہوئی ہے۔ آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں کہ چیئرمین پاکستان تحریک انصاف اور سابق وزیر اعظم عمران خان نے کہا ہے کہ ملک میں قانون کی بالادستی ناگزیر ہے، اس کے بغیر ہم ٹاسک حاصل نہیں کر سکتے۔ لاہور میں چیئرمین پاکستان تحریک انصاف عمران خان سے پنجاب پولیس کے سابق آئی جیز نے زمان پارک میں ملاقات کی۔ ملاقات میں سابق آئی جیز شوکت جاوید، چودھری یعقوب، خواجہ خالد فاروق اور طارق پرویز شریک ہوئے۔ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما فواد چودھری اور حسان خاور بھی اس موقع پر موجود تھے۔ ملاقات میں سابق آئی جیز نے پولیس ریفارمز اور کریمنل جسٹس سسٹم اصلاحات حوالے سے اپنے نقطہ نظر سے چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان کو آگاہ کیا۔ سابق وزیر اعظم عمران خان نے دوران ملاقات گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ملک میں قانون کی بالادستی ناگزیر ہے۔ پاکستان ریفارمز اور کریمنل جسٹس سسٹم میں بہتری کے لیے اصلاحات کی ضرورت ہے۔ ملک میں قانون کی بالادستی کے بغیر اہم ٹاسک حاصل نہیں کیے جا سکتے۔ چیئرمین پی ٹی آئی کا مزید کہنا تھا کہ ملک میں قانون کی بالادستی معاشی سرگرمیوں اور سرمایہ کاری کے لیے بہت ضروری ہے۔
مشیر امور کشمیر قمر زمان کائرہ نے کہا کہ عمران خان نفرت اور انتشار کی سیاست کر رہے ہیں. نفرت اور انتہا پسندی کا رویہ انتہائی خطرناک ہے. ان کی اکثر باتیں حقائق کے منافی ہوتی ہیں. اسلام آباد میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے سینئر رہنما پیپلز پارٹی کا کہنا تھا کہ پی ٹی آئی دور حکومت میں پاکستان کے خارجہ تعلقات بری طرح متاثر ہوئے. عمران خان نے دوست ممالک کو ناراض کیا. فعال سفارتکاری سے ہم نے پھر سے خارجہ تعلقات مضبوط کیے. بلاول بھٹو کے بیرونی دوروں سے متعلق بیانات افسوسناک ہیں. وہ تمام بیرون ملک دوروں کے اخراجات خود برداشت کرتے ہیں. قمر زمان کائرہ نے کہا کہ مودی اور اس کے ساتھیوں کا انتہا پسندانہ رویہ قابل مذمت ہے. وزیر اعظم وزیر خارجہ عالمی سطح پر ملکی سفارتکاری کی بہتری کے لیے محنت کر رہے ہیں. اتحادی حکومت کی کاوشوں سے آئی ایم ایف کی گرے لسٹ سے نکلے ہیں. تکلیف دہ ہے اور ایسے رویے ہی بنیادی طور پہ بڑے ڈیبیکلز کا آغاز ہوتے ہیں. یہ کوئی رویہ نہیں ہے کہ آپ اپنے مخالفین کی اپنے آپ کو تو 22 کروڑ کا نمائندہ کہیں اور اپنے مخالفوں کو جنہیں پاکستان کے عوام نے ہی ووٹ دے کے بھیجا ہوا ہے اور آپ سے زیادہ ووٹ دیے ہوئے ہیں, آپ ان کے مینڈیٹ کو تسلیم نہ کریں. میں اس رویے کی بھی مذمت کرتا ہوں اور بالکل اس ریزالو کا اظہار کر رہا ہوں کہ ہم اپنی حکومت جو ہے اور پاکستان کے عوام اور اداروں کے پیچھے کھڑے ہیں, ساتھ کھڑے ہیں اور اس دہشت گردانہ مائنڈ سیٹ پہ بھی اور ان کے نیٹ ورک پہ بھی انشاءاللہ تعالی ہم قابو پائیں گے. آج کل روز عمران خان صاحب ایک نیا پریس کانفرنس تو نہیں کرتے, وہ ایک نیا کام انہوں نے شروع کیا ہے. وہ ایک تقریر کر دیتے ہیں اور آپ کے پاس وہ بھیج دیتے ہیں, پھر سارا دن اسی پہ ہمارے میڈیا والے دوست اس پہ بحث کرتے ہیں کہ خان صاحب نے یہ فرما دیا ہے. اور یہ بھی نہیں دیکھتے اکثر دوست کہ خان صاحب نے جو باتیں کی ہیں وہ اکثر باتیں لاجیکلی نہیں ہیں, وہ حقائق کے منافی ہیں, پھر بھی اس پہ بحث شروع کر دی جاتی ہے. ہمارے ہاں یہ میڈیا کا زور تو ہے نا کہ آپ بحث درست ہو یا غلط ہو لوگوں کے ذہنوں میں رجسٹر ہونا شروع ہو جاتی ہے. مثلا خان صاحب نے یہ فرمایا, بہت ساری باتیں وہ کرتے رہتے. پچھلے دنوں نے یہ بھی کہا کہ جی بلاول بھٹو زرداری صاحب نے جتنے دورے کیے ہیں خارجہ امور کے وزیر کے حوالے سے, میں نے اتنے وزیر اعظم کے دور پہ دورے نہیں کیے تھے. خان صاحب پتہ نہیں کس حوالے میں باتیں کرتے ہیں, اس طرح کی بہت ساری باتیں روز کرتے ہیں کوئی نہ کوئی. کل بھی انہوں نے اسی طرح کی گفتگو کی ہے جو سر پیر نہیں جس کا ملتا. مثلا وزیر خارجہ کا کام بنیادی طور پر پاکستان میں بیٹھ کے کام کرنا نہیں ہوتا, یہاں بھی بیٹھنا ہوتا ہے, یہاں بھی انہوں نے اپنی پالیسیز لے کے چلنی ہوتی ہیں, لیکن انہوں نے مختلف ممالک کے ساتھ جا کے مختلف فورمز پہ جا کے پاکستان کا خارجہ محاذ سنبھالنا ہوتا ہے اور ان کے دورے یقیناً وزیر اعظم سے زیادہ ہوں گے. لیکن جو بات کہنے والی ہے وہ یہ ہے کہ خان صاحب آپ نے ڈپلومیٹک ڈیبیکل کیا تھا. آپ کے دور میں پاکستان کا سفارتی انہدام ہو رہا تھا, آپ پاکستان کو بربادی کی طرف لے کے گئے تھے. ذرا غور کیجئے, باقی معاشی اور سیاسی جو انہدام تھا وہ تو تھا ہی ادارہ جاتی, لیکن سفارتی انہدام کا عالم یہ تھا کہ سعودی عربیہ جیسا ہمارا برادر ملک, خان صاحب حکومت میں آتے ہیں, وہ پاکستان کی مدد بھی کر رہے ہیں, اس وقت بھی انہوں نے کی. سربراہ پاکستان عوامی مسلم لیگ شیخ رشید احمد نے کہا ہے کہ اپریل میں مئی میں الیکشن نہ ہوئے تو ملک کی معاشی حالات مزید خراب ہو جائیں گے. سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر اپنے پیغام میں شیخ رشید احمد کا کہنا تھا کہ ملک میں زر مبادلہ کے ذخائر صرف 6 ارب ڈالر رہ گئے ہیں. آئی ایم ایف کی چھتری بھی موجود نہیں ہے. ملک میں دہشت گردی کی لہر ہے. آٹے کی قیمتیں بھی دگنا ہو چکی ہیں, لیکن پھر بھی سناٹا ہے. اللہ رحم کرے. شیخ رشید نے سوال کیا کہ دوائیوں کی قلت, خام مال نیاب, ٹیکسٹائل بند, کیا یہ ہے تبدیلی؟ اسلام آباد بلدیہ سے بھاگنے والے ملک میں خاک الیکشن کروائیں گے. جوان دفاع وطن پر جانیں نشاور کر رہے ہیں, حکمران آنکھ مچھولی کھیل رہے ہیں. سربراہ عوامی مسلم لیگ کا مزید کہنا تھا کہ ہائی کورٹ نے جب سے توشہ خانہ کی تفصیلات مانگی ہیں, حکومت کیس سے بھاگ گئی ہے. سیاست اور معاشرت دونوں تباہ ہیں. سارے ہتھ کنڈے عمران خان کا راستہ روکنے کے لیے ہیں. غریب پر سخت سردی میں لنڈا بازار کے دروازے بند اور کفن دفن کے پیسے بھی نہیں ہیں. اب آپ کو بتائیں کہ رہنما پی ٹی آئی عمر سرفراز چیمہ کا کہنا ہے کہ پی ٹی آئی ملک کی مقبول جماعت ہے. اس کے لیڈر پہ قاتلانہ حملہ ہوا. پاکستان میں طاقتور لیڈر پہ سازش کے ذریعے حملوں کی تاریخ ہے. جے آئی ٹی کی جانب سے نون لیگی رہنما کو بار بار طلب کیا گیا. مذہبی جنونی شخص ثابت کیا جا رہا تھا, یہ بھی کلیئر ہو گیا.
انکوائری چل رہی ہے، جیسے ہی رپورٹ آئے گی تو سامنے لے آئیں گے۔ خبریں اور بھی ہیں لیکن یہاں پہ وقت ہے ایک چھوٹی سی بریک کا، ہمارے ساتھ رہے گا۔ ویلکم بیک۔ اور اب آپ کو بتائیں کہ ترجمان سندھ حکومت نے کراچی میں نیوز کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ عمران خان نے 4 سالہ اقتدار میں معاشی دہشت گردی کی، پاکستان ڈیفالٹ ہونے کے قریب تھا۔ عمران خان ابھی بھی خود کو حاکم اور محکوم سمجھتا ہے۔ سیلاب کے باعث ملکی معیشت مشکل دور سے گزر رہی ہے۔ عمران خان بار بار اپنے بیانات پہ کلابازیاں کھاتے ہیں۔ عمران خان سستی LNG نہیں خریدتی، ان کا مزید کیا کہنا تھا، آئیے دیکھتے ہیں۔ شوکت خانم کے لیے جو پیسے مانگتے پتہ نہیں کہاں جاتے ہیں۔ ابھی تک کسی کو نہیں پتا کہ خان صاحب نے جو اربوں روپے اکٹھا کرنے کا دعویٰ کیا تھا وہ کہاں ہے۔ اس کے برعکس بلاول بھٹو زرداری صاحب نے پاکستان کا مقدمہ بین الاقوامی سطح پر رکھا۔ جو لوگوں کی تکلیف تھی، پریشانی تھی، وہ بتائی۔ یونائیٹڈ نیشنز کا جنرل سیکرٹری ہو، سیکرٹری جنرل ہو، بین الاقوامی لیڈران ہوں، انہوں نے پاکستان کا رخ کیا، پاکستان آئے، فنڈ ریزنگ ہوئی۔ نیو یارک کے اندر اقوام متحدہ کی سطح پر پھر اس معاملے کو ٹیک اپ کیا گیا۔ شرم الشیخ میں COP27 بلاول بھٹو زرداری صاحب کی کاوشوں سے کامیابی کے ساتھ منعقد کی گئی، تاکہ کلائمیٹ چینج، اس کے وجوہات بہت ساری ہو سکتی ہیں، بہت لوگ ذمہ دار ہو سکتے ہیں، اس کا خمیازہ پاکستانی قوم بھگت رہی ہے، ہم بھگت رہے ہیں۔ بین الاقوامی قوتوں کو کنونس کیا کہ آپ کی وجہ سے ہم تکلیف میں ہیں، اور اس تکلیف کے وقت اگر آپ ہمارا ساتھ نہیں دیں گے تو یہ زیادتی ہوگی۔ اور آپ نے دیکھا کہ COP27 ایک بڑا سکسیسفل ایونٹ بلاول بھٹو زرداری صاحب کی کاوشوں سے، کوششوں سے منعقد ہوا، اور نتیجہ اب یہ ہے کہ سندھ حکومت تمام سیکٹرز جہاں پہ لوگ تکلیف سے گزر رہے ہیں، پریشانی سے دوچار ہیں، ان کو ریلیف کا سلسلہ جاری ہو رہا ہے۔ پہلی چیز، تقریباً 18 لاکھ گھر حالیہ بارشوں سے متاثر ہوئے۔ ہمارے تقریباً 24 اضلاع ہیں صوبہ سندھ کے جو متاثر ہوئے، اس میں 18,80,000 گھر ہیں جو کہ متاثر ہوئے، کچھ کمپلیٹلی تباہ ہو گئے، کچھ پارشلی جن کو نقصان پہنچا۔ پہلا کام جو سندھ حکومت نے مینج کیا ہے وہ $1.5 ارب سندھ حکومت اپنے سیلاب متاثرین کے گھروں کی بحالی۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے بلوچستان کے علاقے کوہلو میں فوجی جوانوں کی شہادت کو اندھوناک واقعہ قرار دیتے ہوئے کہا کہ قوم دفاع وطن کے لیے جانوں کا نذرانہ پیش کرنے والے ہیروز کو خراج عقیدت پیش کرتی ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا کہ بلوچستان میں کیپٹن سمیت 5 فوجی جوانوں کی شہادت اندھوناک واقعہ ہے۔ قوم دفاع وطن کے لیے جانوں کا نذرانہ پیش کرنے والوں کو ہیروز کو خراج عقیدت پیش کرتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ دہشت گرد عناصر کو انصاف کے کٹہرے میں لایا جائے گا، دہشت گردی کے خاتمے کے لیے کوئی کسر اٹھا نہیں رکھیں گے۔ صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی نے دہشت گردی کے مکمل خاتمے کے لیے قوم اور سیکیورٹی فورسز کے عزم کا اعادہ کیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کے ترجمان فیاض الحسن چوہان نے کیپٹن فہد سمیت 5 شہداء کو خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے کہا کہ پوری قوم شہداء کو خراج عقیدت پیش کرتی ہے۔ ایک بیان میں فیاض الحسن چوہان نے کہا کہ قوم دشمن کے مذموم عزائم کو کبھی کامیاب نہیں ہونے دیں گی۔ دشمن بزدلانہ کارروائیوں سے ملک کا امن اور خوشحالی سبوتاس نہیں کر سکتے۔ انہوں نے کہا کہ دہشت گردی کے مکمل خاتمے تک قوم یکسو ہے، قوم کی تمام ہمدردیاں شہداء کے لواحقین کے ساتھ ہیں۔ فیاض الحسن چوہان کا کہنا تھا کہ جب سے امپورٹنٹ سرکار آئی ہے ملک میں دہشت گردی دوبارہ سر اٹھا رہی ہے، جن کا مقصد صرف اپنا پیسہ بچانا ہے، انہیں ملک کی کیا فکر ہوگی۔ ترجمان وزیر اعلیٰ پنجاب نے یہی کہا کہ آج سے 8 ماہ پہلے ہمارے دور حکومت میں مکمل امن و امان تھا۔ سابق وفاقی وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل نے کہا کہ IMF کے پاس نہ گئے تو ڈیفالٹ کی طرف چلے جائیں گے۔
جامعہ NED کے شعبہ اکنامکس اینڈ مینجمنٹ سائنسز کے زیر اہتمام 2 روزہ عالمی کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے سابق وفاقی وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل کا کہنا تھا کہ پہلے 3 سال ہم IMF کے پاس پروگرام میں تھے تو اتنا مسئلہ نہیں تھا. سابق وزیر خارجہ نے کہا کہ 2 سالوں میں امپورٹنٹ تیزی سے بڑھی لیکن ایکسپورٹ نہیں بڑھی، کیوں نہ کہ ہم نے اپنے روپے کو مصنوعی طور پہ اوپر رکھا ہوا تھا. گزشتہ سال ایکسپورٹ 31 بلین کی تھی، ترسیلات زر 30 بلین تھی. اس طرح گزشتہ سال 61 بلین آمدن ہوئی اور ہمارا خرچہ 80 ارب ڈالر تھا. ان کا کہنا تھا کہ سی پیک ملک کی معاشی ترقی کا ضامن ہے. چین نے اپنی کمپنیوں کو قرض دیا تو انہوں نے پاکستان میں انویسٹ کیا. انہوں نے خبردار کرتے ہوئے کہا کہ آج پاکستان جس نہج پر کھڑا ہے اگر IMF نہیں آیا تو ہم ڈیفالٹ کی طرف جائیں گے. معیشت کی اہمیت پر روشنی ڈالتے ہوئے اسپیکر شبر زیدی کا کہنا تھا کہ سی پیک امریکہ اور چین کی سر جنگ کی نظر ہو گیا. ایک معاشی منصوبے کو سیاست کی بھینٹ نہ چڑھائیں. 50 بلین ڈالر ہمیں بہتر انفراسٹرکچر اور توانائی بحران سے نمٹنے کے لیے چاہیے. سی پیک کے علاوہ پاکستان کے پاس آپشن نہیں ہے. ان کا مزید کہنا تھا کہ سی پیک آپشن نہیں، ہماری ضرورت ہے. حکومت نے عالمی مالیاتی ادارے کی ایک اور شرط پوری کرتے ہوئے مرکزی ڈیبٹ مینجمنٹ آفس قائم کر دیا. وزارت خزانہ کے اعلامیہ کے مطابق ڈیبٹ آفس کے قیام کا مقصد قرضوں کی مینجمنٹ اور ادائیگیوں کے مسائل سے نپٹنے کے لیے ہنگامی حکمت عملی تیار کرنا ہے. وزارت خزانہ کا کہنا ہے کہ ڈیبٹ آفس کے قیام سے قرضوں کی مینجمنٹ میں بہتری آئے گی. اعلامیہ میں کہا گیا کہ ڈیبٹ آفس سے ہنگامی ذمہ داریوں اور سرکاری اداروں کے ذمہ قرضوں کا ریکارڈ رکھا جائے گا. وزارت خزانہ کے اعلامیہ میں کہا گیا کہ قرض ادائیگی کے مسائل سے نمٹنے کے لیے ہنگامی حکمت عملی بنائی جائے گی. میڈیم ٹرم ڈیبٹ مینجمنٹ اسٹریٹجی پر عمل کیا جائے گا. اس سے قرضوں سے متعلق حکمت عملی سالانہ بنیاد پر اپڈیٹ ہو سکے گی. اسلام آباد ہائی کورٹ نے قیام پاکستان سے اب تک صدور اور وزرائے اعظم کو ملنے والے تحائف سے متعلق کابینہ ڈویژن سے رپورٹ طلب کر لی. اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے قیام پاکستان سے اب تک صدور اور وزیر اعظم کو ملنے والے تحائف کی تفصیل دینے کے ابوذر سلمان نیازی کی درخواست پر سماعت کی. درخواست گزار کے وکیل نے کہا کہ پٹیشنز نے 1947 سے اب تک کے صدور اور وزیر اعظم کو ملے تحائف کی تفصیل مانگی ہے. کابینہ ڈویژن نے کلاسیفائڈ کہہ کر معلومات فراہمی سے انکار کر دیا اور پاکستان انفارمیشن کمیشن نے 29 جون کو آرڈر دیا مگر 5 ماہ گزرنے کے باوجود عمل نہیں ہوا. جسٹس میاں گل حسن نے استفسار کیا کہ باقی پبلک سرونٹس کو اس میں شامل کیوں نہیں کیا. آپ خود کو صدر اور وزیر اعظم کی حدود تک محدود کیوں کر رہے ہیں؟ اس سے آپ کے عزائم کا کیا پتہ چل رہا ہے؟ جو بھی پٹیشن آتی ہے وہ وزیر اعظم سے متعلق آتی ہے. اس موقع پر ڈپٹی اٹارنی جنرل نے کہا کہ میرے خیال سے 1990 سے پہلے کا تو ریکارڈ ہی دستیاب نہیں ہوگا. ایسی معلومات تو ویب سائٹ پر ہونی چاہیے. عدالت مختصر سماعت کے بعد پاکستان انفارمیشن کمیشن کے فیصلے پر عمل درآمد نہ کرنے پر کابینہ ڈویژن کو نوٹس جاری کر دیا اور 1 ماہ میں رپورٹ طلب کر لی. اور اب آپ کو بتائیں کہ بجلی کی طلب میں واضح کمی کے باوجود لوڈ شیڈنگ کا آغاز کر دیا گیا. لیسکیو نے 2 سے 4 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ کا شیڈول دیا اور لوڈ شیڈنگ کا فیصلہ کمرشل اور گھریلو فیڈرز پر لاگو ہوگا. 1 سے 3 کیٹاگری کے فیڈرز پر روزانہ 2 گھنٹے لوڈ شیڈنگ کی جائے گی اور لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ صبح 7 سے شام 7 بجے تک ہوگا، جبکہ زیادہ نقصان والے فیڈرز پر 4 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ ہوگی. لیسکیو میں بجلی کی طلب 2400 میگا واٹ ہے، تاہم 37 یونٹس کی لوڈ شیڈنگ سے استثنا ہوگا. PHA ونٹر فیسٹیول کے اختتام پر تقریب تقسیم انعامات کا انعقاد کیا گیا. DG PHA ذیشان جاوید نے تقریب کی صدارت کی. تقریب میں ایڈیشنل ڈائریکٹر جنرل محمد فاروق اکمل، ڈائریکٹر ایڈمن، ڈائریکٹر ہیڈ کوارٹر، ڈائریکٹر کوارڈینیشن، ترجمان PHA سمیت PHA کے افسران اور ملازمین نے شرکت کی. مزید تفصیلات سلمان شاہ کی اس رپورٹ میں. PHA ونٹر فیسٹیول کے اختتام پر تقریب تقسیم انعامات کا انعقاد کیا گیا. تقریب کی صدارت DG PHA ذیشان جاوید نے کی. تقریب میں ایڈیشنل ڈائریکٹر جنرل محمد فاروق اکمل، ڈائریکٹر ایڈمن، ڈائریکٹر ہیڈ کوارٹر، ڈائریکٹر کوارڈینیشن، ڈائریکٹر مارکیٹنگ 2، ترجمان PHA سمیت ونٹر فیسٹیول میں حصہ لینے والے افسران اور ملازمین نے شرکت کی. اس موقع پر DG PHA نے ونٹر فیسٹیول کے کامیاب انعقاد پر بہترین کارکردگی دکھانے والے ڈائریکٹرز، ٹور گائیڈ اور دیگر ملازمین میں اعزازی شیلڈ اور سرٹیفکیٹ تقسیم کیے. DG PHA کا کہنا تھا کہ ونٹر فیسٹیول کو کامیاب بنانے والے افسران اور ملازمین مبارکباد کے مستحق ہیں. کامیاب ونٹر فیسٹیول کے انعقاد پر افسران اور تمام ملازمین نے دن رات ڈیوٹیاں سر انجام دیں.
आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि इस्लामाबाद कैपिटल पुलिस के थाना कुराल के SHO और ASI की पुलिस गिरदी बेगना शहरी को कब्जा माफिया का रुकन बना दिया। ASI रशीद अब्बासी ने बेवा खातून और उसके बेटे के साथ नाजेबा जुबान इस्तेमाल की और हरासा भी किया। मुतासरा शहरी इंसाफ की दहाई लेकर कोहिनूर न्यूज इस्लामाबाद के ऑफिस पहुंच गया। यहाँ पे आपको बताएं कि इस्लामाबाद कैपिटल पुलिस के थाना कुराल के SHO और ASI की पुलिस गिरदी बेगना शहरी को कब्जा माफिया का रुकन बना दिया। ASI रशीद अब्बासी ने बेवा खातून और उसके बेटे के साथ नाजेबा जुबान इस्तेमाल की और हरासा भी किया। मुतासरा शहरी इंसाफ की दहाई लेकर कोहिनूर न्यूज इस्लामाबाद ऑफिस पहुंच गया। 20 तारीख को शाम 4:26 पर मुझे ASI राजा रशीद की कॉल आई और उन्होंने मुझे थाने आने के लिए बुलाया कि आप कल थाने 5 बजे आ जाएं और आपके खिलाफ कोई एप्लीकेशन। मैंने उस टाइम वो एप्लीकेशन ना उनसे पूछा ना उन्होंने मुझे बताया। मैंने कहा जी ठीक है मैं आज। तो मैं नेक्स्ट 21 तारीख को शाम 5 बजे थाना कुराल चला गया। उन्होंने मुझे जो मेरे खिलाफ एक झूठी दरख्वास्त थी वो उन्होंने मुझे दिखाई। मैंने उसको पढ़ा। उसको पढ़ने के बाद जो है वो मैंने कहा जी मैंने पढ़ ली है। इतने में उनका रवैया मुझसे काफ़ी तब्दील हो गया। उन्होंने गालम गलोच स्टार्ट कर दी। उन्होंने मुझसे बदतमीजी स्टार्ट कर दी। मेरे साथ मेरे भाई और मेरी वालदा भी थी, उनको भी गालियाँ देना शुरू कर दी। ठीक है, जिस पर मैंने उनसे सिर्फ ये बोला कि आप प्लीज़ तमीज़ के दायरे में रह के मुझसे बात करें। तो वो अपनी कुर्सी से उठ पड़े और मुझे मारने के लिए आए। ठीक है, जिस पर मैं कमरा छोड़ के बाहर निकल गया। बाहर आए और तो वो और उनके जो पुलिस साथी थे उन्होंने मुझे थाने के अंदर घसीट कर वापस कमरे के अंदर ले आए। वहाँ पर मुझे हरासा किया। ठीक है, मेरे साथ बदतमीजी की और इसी तरह मेरी वालदा से फ़ोन छीन लिया, मुझसे फ़ोन छीन लिया। मैंने उनसे पूछा, मैंने उनको कहा आप मुझे इंक्वायरी करने के लिए बुलाया, आप अपनी इंक्वायरी करें। कहते हैं नहीं आप पर हम पर्चा दे रहे हैं, आपको अंदर करेंगे। बुला दिया, अपोजिट पार्टी थी उनको भी बुला लिया। इतने में फिर उन्होंने SHO साहब ने जो है वो सारा वकूआ जो है वो रशीद से पूछा, जिस पर रशीद ने उनको झूठ बोला। एक दिन पहले 20 तारीख को मेरे पास फ़ोन रिकॉर्ड मौजूद है, मुझे रशीद साहब खुद ऑफिस बुला रहे हैं और मैं अगले दिन अपना मौक़िफ़ बयान करने थाने में जा रहा हूँ। तो ये काफ़ी झूठी खबरें उन्होंने मेरे खिलाफ लगवाई और उस पर बेसिकली वो हमारी बाई जगह है जिस पर ऑलरेडी कब्जा हुआ हुआ है और वो कब्जा मैंने नहीं, वो अपोजिट पार्टी ने किया हुआ है, जिसकी लिटिगेशन तकरीबन 10 साल से चल रही है। मेरी तो उन्होंने कोई बात सुनी। उन्होंने अपोजिट पार्टी की जो दरख्वास्त थी उस पर उन्होंने जो कार्रवाई बनती थी वो कार्रवाई भी नहीं की। उल्टा उन्होंने, मैंने कोई ऐसा कोई संगीन जुर्म नहीं किया था जिस पर वो मुझे थाने में बिठा के FIR देंगे। ठीक है, मुझसे मेरा मौक़िफ़ नहीं लिया गया। उनको इंक्वायरी के लिए आई हो तो इंक्वायरी के लिए होता है, उन्होंने इंक्वायरी नहीं की। उन्होंने ज़बरदस्ती मेरे ऊपर सारी चीज़ें मुसल्लत करके मुझे कहा जी आप पर FIR देंगे। वज़ीर दाखिला, IG इस्लामाबाद, DC इस्लामाबाद, जितनी भी खबरें और भी हैं, लेकिन यहाँ पे वक्त है एक शॉर्ट ब्रेक का। हमारे साथ रहेगा। वेलकम बैक। आगे बढ़ें, आपको बताएं कि ASP हयाताबाद डॉक्टर मोहम्मद उमर की खुसूसी हदायत पर कामयाब कार्रवाई पर तसलसल जारी है। कैंट डिवीजन के हयाताबाद सर्कल पुलिस की अहम कार्रवाई दहशत गर्दी और मुख्तलिफ जराइम की गर्ज से भारी तादाद में असलहा स्मगल करने की कोशिश नाकाम बना दी गई और दौरान कार्रवाई 2 मुलजमान गिरफ्तार कर लिए गए। मुलजमान की शिनाख्त मोहम्मद जहीन और मोहम्मद अहमद के नामों से हुई, जो मुलजमान पेशावर और जिला नौशहरा के रहायशी हैं, जबकि अमन अमान की सूरत हाल को बरकरार रखने की खातिर शहर के तमाम दाखिली और खारजी रास्तों पर स्पेशल नाकाबंदियों का सिलसिला जारी है। जुल्फकार लेबर लीग यूनियन के ओहदेदारान की जानिब से तकरीब का इनकार। मुलाजमीन की कारकर्दगी के हवाले से जलानी पार्क में तकरीब मुनक्कद की गई। सेनेटर एजाज चौधरी, चेयरमैन PHA यासर गिलानी, वाइस चेयरमैन हाफिज जिशान, जुल्फकार लेबर लीग यूनियन के ओहदेदारान समेत PHA के सैकड़ों मुलाजमीन ने तकरीब में शिरकत की। वजारत हाउसिंग एंड अर्बन डेवलपमेंट पंजाब की जानिब से तमाम डेली पेड और वर्क चार्ज मुलाजमीन को कन्फर्म किए जाने का लेटर जारी करवाने पर लेबर लीग यूनियन का शुक्रिया अदा किया। जुल्फकार लेबर लीग यूनियन के ओहदेदारान का कहना था कि हमने PHA मुलाजमीन के मसाइल तरजीही बुनियादों पर हल करवाने हैं, जिनमें 50% अलाउंस, मेडिकल सहूलियात और तमाम डेली पेड मुलाजमीन को कन्फर्म करवाना है। हमारी 2 साल बेहतरीन कारकर्दगी का मुंह बोलता सबूत है।
मजदूरों के मुआशी इस्तेहकाम और समाजी बहबूद के लिए पंजाब सोशल सिक्योरिटी का बड़ा इक़दाम। सूबे में मजदूर कार्ड की तकसीम का ऐलान। तकरीब में सूबाई वजीर लेबर अंसर मजीद खान की बतौर मेहमान खसूसी शिरकत। मजीद जानते हैं हमारे रिपोर्टर सलमान शाह से। जी सलमान, तफसीलात से आगाह कीजिएगा। हाँ जी बिल्कुल, मजदूरों के माशी इस्तेहकाम और समाजी बहबूद के लिए पंजाब सोशल सिक्योरिटी का बड़ा इक़दाम सामने आया है। मजदूरों में पंजाब मजदूर कार्ड की तकसीम का आगाज कर दिया गया है। तकसीम मजदूर कार्ड की तकरीब में सूबाई वजीर लेबर अंसर मजीद खान की बात से मेहमान खसूसी शिरकत हुई है। सेक्रेटरी लेबर नबील जावेद, कमिश्नर सोशल सिक्योरिटी अमरीन साजिद, वाइस कमिश्नर पंजाब सोशल सिक्योरिटी तारिक महमूद भी शरीक हुए। सेक्रेटरी वर्कर वेलफेयर बोर्ड अब्दुल रऊफ, डायरेक्टर जनरल लेबर वेलफेयर मोहम्मद अशर मंजूर, मजदूर रहनुमा और मजदूरों की कसीर तादाद ने शिरकत की। मेडिकल एडवाइजर पैसी प्रोफेसर डॉक्टर सनाउल्लाह खान, डायरेक्टर जनरल हेडक्वार्टर मोहम्मद हसान, डायरेक्टर एडमिन नबील रियाज सिंधु व दीगर अफरान ने भी शिरकत की। तकरीब में बैंक ऑफ पंजाब के चीफ ऑफ स्टाफ एंड नौफल दाऊद व दीगर अफरान ने भी शिरकत की। डायरेक्टर पब्लिक रिलेशन डॉक्टर बाबर बंदेशा ने स्टेट सेक्रेटरी के फराइज से अंजाम दी, जबकि कमिश्नर सोशल सिक्योरिटी अमरीन साजिद ने पंजाब मजदूर कार्ड के आगाज मकासद के हवाले से ब्रीफिंग भी दी। जी बहुत शुक्रिया सलमान शाह, तफसीलात से आगाह कर रहे थे। फेज 2 वर्किंग ग्रुप के सदर खालिद फरूक की रहायश का जे रोड पर सदर लाहौर प्रेस क्लब आजम चौधरी के एजाज में खसूसी लाहौरी नाश्ते का एहतमाम किया गया। PFUJ के सेक्रेटरी जनरल राना मोहम्मद अजीम, जर्नलिस्ट ग्रुप के चेयरमैन अरशद अंसारी, सीनियर सहाफ़ी दाऊद खालिद, मकसूद खालिद समेत फेज 2 के मुतअद्दिद दोस्तों ने खसूसी शिरकत की। नाश्ते में मेहमानों की तवाज़ुन सिरी पाए, हलवा पूड़ी, नान चने और लस्सी से की गई। सदर प्रेस क्लब आजम चौधरी ने पुरतकल्लुफ नाश्ते पर मेज़बान का शुक्रिया अदा करते हुए कहा कि लाहौर प्रेस क्लब हमारा घर है और इसके तमाम मेंबरान हमारी फैमिली है। इस फैमिली की खिदमत के लिए मेरे से जो कुछ हो सका मैं करूंगा। उन्होंने कहा कि इंशाल्लाह तमाम सहाफ़ियों के मसाइल हंगामी बुनियादों पर हल करूंगा। और अब आपको बताएं कि वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही से हांगकांग चैम्बर ऑफ कॉमर्स के सदर और बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट हांगकांग के वाइस चेयरमैन चौधरी गुलजार मोहम्मद की मुलाकात। बाहबिन दिलचस्पी के अमूर और सरमायाकारी के फरोग और ओवरसीज पाकिस्तानियों के मसाइल के हल के हवाले से तबादला ख्याल किया गया। मुलाकात के मौके पर चौधरी परवेज इलाही का कहना था कि मुख्तसर मुद्दत में पंजाब को सरमायाकारी के लिहाज से सबसे बेहतरीन सूबा बनाया है, जबकि सरमायाकारी की राह में हायल रुकावटों को दूर किया है और सरमायाकारों के लिए वन विंडो ऑपरेशन की सहूलत फराहम की गई है, जबकि सरमायाकारी के हवाले से NOCs लेने के लिए अमल को भी आसान किया गया है। पंजाब हुकूमत के बिजनेस फ्रेंडली इकदामात के बायस गैर मुल्की सरमायाकार पंजाब में मुख्तलिफ शोबों में सरमायाकारी के लिए आ रहे हैं। वज़ीर आला पंजाब ने कहा कि हांगकांग के सरमायाकार पंजाब में सरमायाकारी के मौके से फ़ायदा उठाएं, उनको हर मुमकिन सहूलियत फराहम करेंगे। अवाम की सहूलत के लिए प्रॉपर्टी ट्रांसफर फीस 100% से कम की है। ओवरसीज पाकिस्तानियों के मसाइल के हल के लिए जामे पॉलिसी ला रहे हैं। कोऑर्डिनेटर ओवरसीज कमीशन वज़ीर आला चौधरी कामरान परवेज का अहम इक़दाम। सीनियर रहनुमा तहरीक इंसाफ तारिक महमूद उल हसन के साथ मिलकर क्रिसमस के मौके पर मेट्रो बस चलवाकर बैनुल मज़ाहिब की आला मिसाल काम कर दी। इस मौके पर उन्होंने कहा कि क्रिसमस यीशु मसीह की है, ना सिर्फ पैदाइश का दिन है बल्कि प्यार मोहब्बत इंसानियत का दर्स देता है। चेयरमैन अमन कमेटी महमूद गजनवी और चेयरमैन उलमा बोर्ड मखदूम आसिम साहिब, चेयरमैन अमन कमेटी मॉडल टाउन राजा वाटर साहिब और दीगर बैनुल मज़ाहिब के उलमा हजरात ने शिरकत की। बागों के शहर लाहौर में स्मोक के डेरे। दुनिया के आलूदा तरीन शहरों में लाहौर सरफरिस्त है। एयर क्वालिटी इंडेक्स में खतरनाक हद तक इजाफा। इंसदाद स्मोक कार्रवाई में सवालिया निशान है। यहाँ पे आपको बता रहे हैं कि बागों के शहर लाहौर में स्मोक के डेरे। दुनिया के आलूदा तरीन शहरों में लाहौर सरफरिस्त है। एयर क्वालिटी इंडेक्स में खतरनाक हद तक इजाफा हो गया। इंसदाद स्मोक कार्रवाइयों पर सवालिया निशान बन गया। यहाँ पे आपको बताएं कि बागों के शहर लाहौर में स्मोक के डेरे। दुनिया का आलूदा तरीन शहर लाहौर सरफरिस्त है। एयर क्वालिटी इंडेक्स में खतरनाक हद तक इजाफा हो गया। इंसदाद स्मोक कार्रवाइयों पर सवालिया निशान है। यहाँ पे आपको बता रहे हैं कि लाहौर में स्मोक के डेरे। बागों के शहर लाहौर में स्मोक के डेरे छा गए। दुनिया का आलूदा तरीन शहर लाहौर सरफरिस्त है। तफसीलात जानते हैं हमारे नुमाइंदे जुनेद अशरफ से। जी जुनेद, तफसीलात से आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, सूबाई दारुल हुकूमत लाहौर की बात की जाए तो दुनिया के आलूदा तरीन शहरों में लाहौर जो है वो सरफरिस्त है, जबकि एयर क्वालिटी इंडेक्स के हवाले से बताता चलूं कि 321 तक एयर क्वालिटी इंडेक्स रिकॉर्ड किया गया है।
दुनिया के आलूदा तरीन शहरों की फहरिस्त में पहले नंबर पर रहा है, जबकि लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों के हवाले से एयर क्वालिटी इंडेक्स के हवाले से बताता चलूँ तो सबसे ज्यादा एयर क्वालिटी इंडेक्स जनरेशन प्राइवेट लिमिटेड में 429 रिकॉर्ड किया गया, DHA फेज 8 में 381, डॉन ब्रेड पोर्ट लखपत में 353, केनाल बैंक हाउसिंग स्कीम में 324 एयर क्वालिटी इंडेक्स रिकॉर्ड किया गया, US कॉन्सुलेट इन लाहौर में 340 रिकॉर्ड किया गया, FC कॉलेज में 332 रिकॉर्ड किया गया। इसके अलावा लाहौर की मुख्तलिफ जो मोटरवेज हैं जो दूसरे शहरों पर जाती है, लाहौर की M2, M3, M11 को मुख्तलिफ मकामात पर ट्रैफिक के लिए बंद किया गया और मोटरवे हुकाम का कहना है कि शहरी गैर जरूरी सफर से गुरेज करें और दौरान सफर जो है गाड़ियों। बहुत शुक्रिया जुनेद अशरफ, आप तफसीलात से आगाह कर रहे थे। CMRJ क्रैक 8 सीजन 2 क्रिकेट टूर्नामेंट की ड्राफ्टिंग की पुरवकार तकरीब 24 दिसंबर को 2022 को कराची इब्राहिम ऑडिटोरियम में मुनक्कद हुई। CMRJ के सदर आदिम राठौर ने कहा कि नौजवान को मनफी सरगर्मियों से बचाना और सेहतमंद तफरीह की जानब राग़िब करना चाहते हैं। CMRJ के चेयरमैन उमर राठौर ने कहा कि हमारे नौजवान क्रिकेट खेलने की भरपूर सलाहियत रखते हैं। इंशाअल्लाह CMRJ के प्लेटफॉर्म से बासलाहियत खिलाड़ी कौमी टीम का हिस्सा होंगे। टूर्नामेंट में कल 6 टीमें हिस्सा ले रही हैं। टूर्नामेंट का आगाज 28 जनवरी 2023 से होगा। फाइनल 19 फरवरी को खेला जाएगा। तमाम मैचेस PIA ग्राउंड कराची में खेले जाएंगे। यहाँ पे आपको बता रहे हैं CMRJ क्रैक 8 सीजन 2 क्रिकेट टूर्नामेंट की ड्राफ्टिंग की पुरवकार तकरीब 24 दिसंबर को 2022 को कराची इब्राहिम ऑडिटोरियम में मुनक्कद हुई। CMRJ के सदर आदम राठौर ने कहा कि नौजवान को मनफी सरगर्मियों से बचाना और सेहतमंद तफरीह की जानब राग़िब करना चाहते हैं। CMRJ के चेयरमैन उमर राठौर ने कहा कि हमारे नौजवान क्रिकेट खेलने की भरपूर सलाहियत रखते हैं। इंशाअल्लाह CMRJ के प्लेटफॉर्म से बासलाहियत खिलाड़ी कौमी टीम का हिस्सा होंगे। टूर्नामेंट में कल 6 टीमें हिस्सा ले रही हैं। टूर्नामेंट का आगाज 28 जनवरी 2023 से होगा। फाइनल 19 फरवरी को खेला जाएगा। तमाम मैचेस PIA ग्राउंड कराची में खेले जाएंगे। कराची टेस्ट में पाकिस्तान न्यूजीलैंड के खिलाफ पहली इनिंग्स में 5 विकेटों के नुकसान में 317 रन बना लिए। नेशनल बैंक क्रिकेट एरिना में खेले जा रहे हैं मैच में पाकिस्तान के कप्तान बाबर आजम ने टॉस जीतकर बैटिंग का फैसला किया। पाकिस्तान की जानिब से अब्दुल्ला शफीक और अमामुल हक ने इनिंग्स का आगाज किया, लेकिन कौमी टीम के ओपनर्स टीम को अच्छा आगाज फराहम करने में नाकाम रहे और 12 के मजमूए पर अब्दुल्ला शफीक एजाज पटेल की गेंद पर स्टैंप आउट हो गए। उन्होंने 7 रन की इनिंग्स खेली। शान मसूद भी मैचल बर्सल की गेंद पर जोरदार बैट लगाने की कोशिश में स्टॉम्प आउट हुए। वो सिर्फ 3 रन के मेहमान साबित हुए। अमामुल हक भी बर्सल की गेंद पर आगे बढ़कर छक्का लगाने की कोशिश में 24 रन बनाकर कैच आउट हो गए। न्यूज स्टूडियो से अब तक के लिए इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए कोहिनूर न्यूज।